کانوں سنانے سکتا پسر بنا رہے اسلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں وسیب انفو ٹی وی. ناظرین, دکھ تو دکھ ہی ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آن محمد نقوی کے بابا صاحب غم میں نڈھال ہیں اور نوہ خانی کر رہے ہیں. یقین جانیے گا کہ جن کے جوان بیٹے چلے جاتے ہیں اور باپ زندہ رہ جاتے ہیں, تو ان پر جو قیامت سے پہلے قیامت گزرتی ہے اس کا اندازہ صرف ایک باپ ہی کر سکتا ہے. یہ اتنے بڑے دکھ, ایسا ثانیہ اللہ کے کائنات سے دعا کرتے ہیں, مرنا تو سبھی نے ہے مگر ایسے ثانیوں سے خدا بچائے کہ باپ کے سامنے اولاد چلی جاتی ہے اور والدین جو ہے نا وہ زندہ رہ جاتے ہیں. اب یہ بتائیے گا کہ ان کے والد صاحب کی بقیہ زندگی کس حال میں گزرے گی, کیسے گزرے گی, وہ زندگی کے ایام کیسے گزاریں گے, ہم اس پر کوئی تبصرہ نہیں کر سکتے. یہ باپ جانے اور باپ کا غم جانے. ہم سبھی مل کر دعا کرتے ہیں کہ لواقین کو اللہ تعالیٰ صبر و جمیل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.